کمیٹی کو بھی ہے ایک ہی بات پہ, مینجمنٹ کمیٹی جو ہے بورڈ ہے, بورڈ نے ایک ہی بات پہ گریلی کی ہے ابھی تک اس کی, اور وہ جو لاسٹ سیمسٹر میں اتنے سارے مدد بہت بڑا ڈفرینس ہے. پہلے تو آن مائی ٹوز, کیونکہ نئی جگہ ہے, چار کورسز ہیں, نیا سسٹم ہے. سر یونیورسٹی کافی اچھی ہے, شارجہ کی میجر یونیورسٹی میں بھی شاید ابھی بھی ٹاپ تھوڑا سا نیا سسٹم ہونا ہے, نیا کلچر ہے. میں اس کا اسٹریس نہیں لے رہا سر, لیکن میں نا مطلب اوور ایکسپیکٹ نہیں کر رہا, لائک میں ریڈی ہوں سمجھ لے کے, میں اسی کھل کے انجوائے کر رہا ہوں, فیملی کو بھی لے کے آؤں گا, دوست آؤں گا, لیکن